नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोगों ने अभी तक जाना है कि ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ है और ज़कात का माल किन किन लोगों को देना चाहिए। आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ज़कात का माल किन लोगों को देना मना है। मालदार कोई भी मालदार शख्स जो साहिब निसाब हो, जिस पर खुद ज़कात फ़र्ज़ है, इसको ज़कात का माल जायज़ नहीं है देना। ठीक है, यानी ये तो जनरल सी बात है कि जो खुद ज़कात देने वाला है उसको ज़कात लगती ही नहीं है। दूसरी बात, कोई भी शख्स जो बनी हाशिम यानी हज़रत अली, हज़रत जाफ़र, हज़रत अकील, हज़रत अब्बास, हज़रत हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद हो, उसको ज़कात का माल देना जायज़ नहीं है। पहले किसी को ज़कात देने से पहले ये लाजमी देख लेना चाहिए आया वो सैयद तो नहीं है। सैयद ज़ादों को ज़कात नहीं लगती। फिर इसके बाद अपने माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी को ज़कात देना जायज़ नहीं है। इसके साथ ही साथ शोहर अपनी औरत को यानी शोहर अपनी बीवी को और बीवी अपने शोहर को ज़कात नहीं दे सकते। ये नहीं ना करना कि शौहर अपनी बीवी को ज़कात दे दे कि घर का माल घर ही रह जाए और बीवी अपने शौहर को दे दे, तुम इस्तेमाल कर लो तो मेरी भी ज़कात घर ही रह जाए। ये कॉन्सेप्ट नहीं, ये चक्कर नहीं चलाने। ठीक है, मियाँ बीवी एक ही होता है, दोनों गाड़ी के पहिए हैं दो, तो ना शौहर बीवी को ज़कात दे सकता है और ना ही बीवी अपनी ज़कात शौहर को दे सकती है। इसके बाद इसी तरह इन्हीं लोगों को सदका फ़ितर और कुफारा भी नहीं दे सकते। अब कोई शख्स साहिब निसाब है, अब उसके बच्चे हैं छोटे नाबालिग, ठीक है, उन बच्चों को भी ज़कात नहीं दी जा सकती। लेकिन अगर कोई साहिब निसाब है और उसकी औलाद बालिग है और वो निसाब के मालिक नहीं है, यानी अब देखें ना, कुछ बच्चे अपने माँ बाप से अलहदा भी होते हैं। अब उसका जो वालिदैन थे वो साहिब निसाब थे, उनके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ थी। ठीक है, वो उनको तो ज़कात दे ही नहीं सकते, हम लोगों ने जान लिया। अब उनकी औलाद है, कोई उनका बेटा है जो साहिब निसाब नहीं है और वो थोड़े गरीब है, मोहताज है, मस्कीन है, उस शख्स को ज़कात दी जा सकती है। ऐसे नहीं कहना, सोचना, ये अपना कॉन्सेप्ट नहीं रखना कि उसके माँ बाप को तो ज़कात नहीं लगती तो हम उसको ज़कात क्यों दें। ये पर्सनल एक कॉन्सेप्ट है कि आपने इंडिविजुअल देखना है कि आया जिस शख्स को आप ज़कात देने जा रहे हैं उसके माँ बाप जो हैं वो साहिब निसाब हो सकते हैं कि आप, लेकिन वो नहीं है साहिब निसाब, तो उसको ज़कात लगती है। नाबालिग बच्चे को ज़कात नहीं लगेगी, बालिग बच्चे को लग जाएगी। और किसी भी काफिर, मुर्तिद, बदमज़हब को ज़कात का माल देना जायज़ नहीं है। ये हम लोगों ने पहले जान लिया कि किसी भी नॉन मुस्लिम, किसी भी काफिर को, किसी भी मुर्तिद को, किसी भी मरज़ई को आप ज़कात, किसी क्रिश्चियन को, किसी ज्यूस को आप ज़कात नहीं दे सकते, आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। आप अपनी बहू को जो कि साहिब निसाब नहीं है और वो मोहताज है, मस्कीन है, इसी तरह अपने दामाद को और अपनी सौतेली माँ को या अपने सौतेले बाप को या अपनी बीवी की औलाद जो उसके दूसरे शोहर से हो या शोहर की औलाद जो उसकी दूसरी बीवी से हो और दूसरे रिश्तेदारों को ज़कात दी जा सकती है। भाई भी अपनी बहन को ज़कात दे सकते हैं जबकि वो साहिब निसाब ना हो और क्या नाम है, वो गरीब हो, मुस्तहिक हो, तो भाई भी जो है अपनी बहन को ज़कात अदा कर सकते हैं। इसी तरह कोई तंदुरुस्त और ताकतवर आदमी अगर माल के निसाब नहीं है तो इसको ज़कात दी जा सकती है, मगर इसका सवाल करना या सवाल करने से क्या मतलब है, क्या वो सवाल ना करे। सफ़ेद पोश जैसे लोग होते हैं, ठीक होते हैं, देखने में सेहतमंद होते हैं, लेकिन उनके पास कोई हुनर नहीं होता, कोई वसाइल नहीं होते, जिसकी वजह से वो कुछ कर नहीं पा रहे होते या उम्र ज़्यादा हो जाती है, तो ऐसे शख्स को भी जो साहिब निसाब नहीं है उसको ज़कात लगती है। लेकिन ऐसे शख्स को ये नहीं चाहिए कि अगर उसके पास कुछ नहीं है तो वो मांगना शुरू कर दे।
اب اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اور کنسیپٹ ضروری جو ہے کلیئر کرنا، وہ یہ ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے میں یہ ضروری ہے کہ جسے دیں اس کو اس کا مالک بنا دیں۔ اس لیے اگر زکوٰۃ کی رقم سے کھانا پکا کر غریبوں کو کھلا دیا ہے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی، کیونکہ یہ تو صرف آپ نے اس کی خاطر تواضع کر دی ہے۔ اگر کھانا پکا کر فقیروں کو کھانا دے دے اور اس کو اس کھانے کا مالک بنا دے، وہ چاہے اس کو کھائیں یا کسی کو دے دیں یا بیچ ڈالیں، تو زکوٰۃ ہو گئی۔ یعنی اگر آپ نے کسی کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے نا، تو آپ نے اس کے ہینڈ اوور کرنی ہے وہ چیز کہ یہ میں نے آپ کو دیا۔ کہنا ضروری نہیں ہے کہ میں آپ کو زکوٰۃ دے رہا ہوں، لیکن اس کو مالک بنانا ضروری ہے اس پیسوں کا۔ اب وہ چاہے، یا اب آپ نے اس کو کوئی لباس دیا ہے، کوئی کھانے پینے کی چیز دی ہے، زکوٰۃ ادا کی ہے، ٹھیک ہے، زکوٰۃ کے پیسوں سے آپ نے کوئی کپڑے لے دیے ہیں، کوئی اس کو کھانے پینے کی چیز لے دی ہے، تو آپ نے اس کو ادا کرنی ہے۔ وہ چاہے کھائے، چاہے پکائے، چاہے آگے دے، وہ اس کا سر درد ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو اس کا مالک بنانا ہے اس چیز کا، پھر آپ کی زکوٰۃ ادا ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی سے کہیں جی یہ میری زکوٰۃ کے پیسے تھے، میں نے اس سے غریبوں کو کھانا کھلانا ہے، تو آپ اگلے کو پتہ ہی نہیں ہے، اگلا مالک ہی نہیں بنا اس چیز کا، تو اس طرح آپ کی زکوٰۃ بھی ادا نہیں ہوگی۔ زکوٰۃ کا مال مسجد یا مدرسہ یا مہمان خانے کی عمارت میں لگانا، یا میت کے کفن دفن میں لگانا، یا کنواں بنوا دینا، یا کتابیں خرید کر کسی مدرسے میں وقف کر دینا، اس سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی جب تک کہ کسی ایسے آدمی کو مال زکوٰۃ کا مالک نہ بنا دے جو زکوٰۃ لینے کا اہل ہے، اس وقت تک زکوٰۃ ادا نہیں ہو سکتی۔ فقیر زکوٰۃ کے مال کا مالک ہو جانے کے بعد خود اپنی طرف سے اگر مدرسہ و مسجد کی عمارت میں لگا دے یا میت کے کفن دفن میں صرف کر دے تو یہ جائز ہے۔ یعنی آپ نے شرعی فقیر کو زکوٰۃ ادا کر کے اس کا مالک بنانا ہے، پھر چاہے تو وہ جدھر مرضی اپنا زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے اس کو دیا آپ نے، وہ خرچ کر سکتا ہے۔ اب اسی طریقے سے اگر آپ نے کسی مسجد کی تعمیر میں اگر آپ چاہتے ہیں لگائیں، ٹھیک ہے، تو آپ اس مسجد کے قاری سے جو شرعی فقیر ہوں اس کو زکوٰۃ دیں، اس کے ساتھ بات کر لیں کہ بھائی میرا یہ ارادہ ہے، پھر وہ جو شخص ہے، جو قاری ہے، جو مولوی صاحب ہیں، وہ زکوٰۃ کا جو پیسہ آپ نے ان کو دی ہے، آپ نے ان کو دے دی، وہ شرعی فقیر تھے، آپ کی طرف سے زکوٰۃ ادا ہو گئی، انہوں نے لے لی، وہ مالک بن گئے، ٹھیک ہے، زکوٰۃ قبول بھی ہو گئی۔ اب وہ جو مولوی صاحب ہیں اس پیسے کو مسجد کی تعمیر اور مرمت یا کسی بھی جو ضروری ان کو لگتا ہے مسجد کے کاموں میں جو صرف کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے آپ یہ کر سکتے ہیں کام، لیکن ایسے نہیں کر سکتے کہ آپ اپنی مرضی سے ہی لگا دیں کوئی چیز۔ وہ زکوٰۃ کا اگلا بندہ مالک بننا چاہیے، آپ نے جو اماؤنٹ نکالی ہے زکوٰۃ کی، نیکسٹ پرسن اس کو اون کرے، یہ کنسیپٹ ہونا چاہیے۔ اچھا، اب زکوٰۃ اور صدقہ دینے میں افضل یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے بھائیوں، اپنی بہنوں، چچا، پھوپھی کو مد نظر رکھا جائے، پھر ان کی اولاد کو، یعنی اپنے بہن بھائیوں کی اولاد، اپنے چچا ذات، اپنی پھوپھی ذات کی کو دیکھا جائے، پھر اس کے بعد یعنی اپنے ماموں، اپنی خالہ اور پھر ان کی اولاد کو دیکھا جائے، پھر دوسرے رشتہ داروں کو، پھر پڑوسیوں کو، پھر اپنے پیشہ والوں کو، پھر اپنے شہر اور گاؤں والوں کو دیں، اور علم دین حاصل کرنے والے طالب علموں کو بھی دینا افضل ہے۔ یعنی یہ کیٹیگری ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے نیچے اپنے بھائی بہنوں کو دیکھنا ہے، پھر بھائی بہنوں کے بعد آپ نے اپنے دادکوں والی سائڈ پہ دیکھنا ہے، اپنے چچا اور اپنی پھوپھو، پھر ان کی اولاد، چچا زاد اور پھوپھی زاد، ٹھیک ہے، پھر آپ نے اگر وہ بھی نہیں ہے آپ کی نظر میں کوئی آ رہا، پھر آپ اپنے ماموں اور اپنی خالہ کو دیکھیں، اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے یا مستحق ہیں، شرعی فقیر ہیں، تو ان کو زکوٰۃ لگتی ہے تو پھر ان کو دی جائے، اگر پھر وہ بھی نہیں ہے، پھر ان کی اولاد کو دیکھا جائے، یعنی ماموں زاد آپ کے یا آپ کی خالہ زاد، پھر اس کے بعد آپ نے باقی رشتہ داروں کو دیکھنا ہے، پھر پڑوسیوں کو دیکھنا ہے، پھر اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو، اپنے شہر گاؤں والوں کو، یعنی پھر آپ اوروں کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن کیٹیگری آپ نے سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کرنی ہے۔ یہ جو صدقہ ہے، زکوٰۃ دینا ہے، اس طریقے سے آپ کو ڈبل ثواب ہوتا ہے، ایک تو زکوٰۃ ادا کرنے کا، اور دوسرا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ صلہ رحمی کا بھی۔ تو امید کرتی ہوں کہ میں نے جو آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا ہے، زکوٰۃ کس پر فرض ہے، کس کو دینی چاہیے اور کس کو نہیں دینی چاہیے، آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بابرکت مہینوں میں ہمیں اچھے سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی ہمارے ناقص عمل ہیں ان کو قبول و منظور فرمائے، آمین۔